فلاحی تنظیم سہارا ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کی جانب سے ضلع چارسدہ میں سیلاب سے متاثرہ 25 سرکاری اسکولوں میں 5 اسکولوں کی مکمل بحالی کے بعد جرمنی کی فلاحی تنظیم کے وفد نے اسکولوں کا دورہ کیا۔ وفد میں جرمنی سے تعلق رکھنے والے پروگرام آفیسر کرس ہارٹمین، نیپال سے ساؤتھ ایشیا کوآرڈینیٹر شیام کرشنا اور کنٹری ڈائریکٹر سلام دریجو سمیت سہارا ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر قمر حیات، پروگرام مینیجر محمد رفیق، پروجیکٹ کوآرڈینیٹر حبیب اللہ اور دیگر ارکان شامل تھے۔ غیر ملکی وفد میں جرمنی کے کرس ہارٹمین نے میڈیا کو بتایا کہ سیلاب سے متاثرہ بچوں کی تعلیم جاری رکھنے اور صاف ستھرا ماحول کی دستیابی کے لیے اسکولوں کی رنگ و روغن اور نیا فرنیچر نہایت ضروری ہے، جبکہ درسی مواد کی دستیابی اور اسکول یونیفارم متاثرہ بچوں کے ذہن پر مثبت اثرات مرتب کرتی ہے۔ انہوں نے تنظیم کی جانب سے متاثرہ اسکولوں میں صاف پانی کی فراہمی، بچوں کے لیے باتھ رومز اور دیگر بحالی کے کام پر بھی اطمینان کا اظہار کیا۔ تنظیم کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر قمر حیات نے غیر ملک کی تنظیم کی جانب سے متاثرہ اسکولوں کی بحالی کے لیے مالی تعاون کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے ضلع چارسدہ میں سیلاب سے متاثرہ دیگر اسکولوں کی بحالی کے لیے بھی غیر ملکی تنظیم سے بھرپور تعاون کی امید ظاہر کی۔ کفایت اللہ، اے نیوز، چارسدہ۔